وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پر درود پاک بھیجتے ہیں, کیا صحابہ پر درود بھیج سکتے ہیں؟ اس کے متعلق کوئی حدیث مل جائے. آپ حدیث کو چھوڑ دیجئے, قرآن پاک کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. اور احادیث میں بھی یہ بات موجود ہے کہ جو بندہ ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے, اللہ تعالیٰ اس پر درود بھیجتا ہے, 10 مرتبہ درود بھیجتا ہے. اور حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آل ابی اوفا پر درود بھیجا. وطن یہ عقیدتیں اور پیار تجھ پہ نثار.